न्यूज स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बुलेटिन का आगाज करें, आपको बताएं दुश्मन ने 6 सितंबर को पाकिस्तान पर रात के अंधेरे में हमला किया तो पूरी कौम उसके खिलाफ सीना सुपर हो गई। इस जंग में जहां बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम दिए गए तो वहीं भारतीय फोन ने चंद ऐसी गलतियां की जो अब भी दुनिया भर के अस्करी निसाब का हिस्सा है। सितंबर 1965 की 17 रोजा जंग को 55 साल बीत चुके लेकिन आज भी पाक फौज के जरी जवानों की शुजात के किस्से दिलों को गर्माते हैं और ईमान और यकीन को ताजा करते हैं। इसी पर रेहान गुल ने एक खसूसी रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। जीज हम वतनों, 10 करोड़ पाकिस्तानियों के लिए आजमाइश की घड़ी आन पहुंची है। आज सुबह लाहौर के महाज पर भारतीय फौजों ने हमला कर दिया है। पाकिस्तानी अवाम के जिनके दिल ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पर धड़कते हैं उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक दुश्मन की तोपों को खामोश नहीं करवा देते। ये अल्फाज सदर पाकिस्तान अयूब खान ने 6 सितंबर 1965 की सुबह कौम से खिताब करते हुए अदा किए थे और फिर पूरी दुनिया ने देखा कि तादाद में कई गुना कम पाक फौज और जज्बे से भरपूर लाहौरियों ने बहादुरी की अजीम मिसाल कायम कर दी। 6 सितंबर 1965 को भारत ने इत्तला दिए बगैर लाहौर पर चढ़ाई कर दी। एक ही वक्त में वाघा सेक्टर, खेमकरन सेक्टर, राजस्थान सेक्टर, सियालकोट, जम्मू सेक्टर, कसूर सेक्टर और फाजिलका सेक्टर पर टैंकों, हवाई जहाजों और तोपों से यलगार कर दी गई। भारतीय फौज तारंदाजी करते हुए पाकिस्तानी इलाके के देहात तक पहुंच गई लेकिन अफवाज पाकिस्तान तो एक तरफ, लाहौरियों को जब पता चला कि भारतीय अफवाज ने हमला कर दिया है तो वो बंदूकें, कुल्हाड़ियां, बर्छियां और डंडे लेकर मैदान में आ गए। उन्हों का इधरों जोर बड़ा होया सी, उधरों फिर इन्हें बेस हताई माई, फिर गोली भराई इन्हें गन्ना दी, इन्हें फिर तोपा दे फैल उत्थे लगिया ही पुल के परले बन्ने, फिर तोपा लगिया ने आण के तीन अही उ रात रहे बोर्ड के थले, इन्हें उधर फिर इन्होंने गोला सुटिया बेस हताई, फिर इन्हें जहाज जूज फिर दिन चढ़ गया, जहाज इन्हों के भी इधर तो फिर चढ़ते रहे हैं, गोलाबारी ये भी करके आते रहे हैं, वह भी आते रहे हैं, ये भी आन के उधर अपने साढ़े इधर आन के करते रहे हैं, वो फिर बन बना के तो फिर अपने फौजी आ पिंड च आ के बड़े, फिर इन्होंने भजाए ने इधर बेस हते ही उन्हें फिर जाना इन्ने फिर टोए मार मार के ना करेना ना उन्हें फिर इन्ने साड़े ने भाई एड़े एड़े खिंगर बन गए ही उन्होंने, इंडिया के फौजी इन्ने मरे से ਤਰੂ ਤਰੂ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਵੇਚ ਟੋਇਆ ਸੁੱਟ ਕੇ ਤੇ ਸਾੜ ਸਾੜ ਕੇ ਭੱਜੇ ਜਾਂਦੇ ਪੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫਿਰ ਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਬਾਅਦ 'ਚ ਇੱਧਰੋਂ ਗਈ ਫੌਜ, ਇੱਧਰੋਂ ਆਈ, ਇੱਧਰੋਂ ਇਹ ਮੁੜ ਕੇ ਫਿਰ ਲੜਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੜਦਿਆਂ ਲੜਦਿਆਂ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਵਾਪਸ ਪੰਜਾਬ ਭਜਾਈ ਗਈ, ਸਾਰੇ ਮਾਰੇ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਆ ਗਿਆ ਕਾਬੂ ਉਹ ਮਰ ਗਿਆ ਗੇ। पाक फौज ने दुश्मन के वार का मुंह तोड़ जवाब दिया और चंद ही घंटों में भारतीय फौज को लाशों के ढेर लिए पसपा होना पड़ा। इतने बलिया का जज्बा ही आवाम का केला ही आवाम का बलिया का जज्बा ही बाबे भोले शाह दे नाल मगर मस्जिद दे ढेर लगा ही असले का पर आए ने फौजी आप दसते हैं भाई ढेर लगा है उन्हें आख्या भी बैठे जे ये साढ़े घर कोल सामने बैठे हैं उ उन्हें आन के आख्या भी बैठे जे बच्चा बैठे जे उन्हें आख्या जी असला कोई नहीं उन्हें हा मगर मस्जिद वेखो हाँ है कि नहीं वो आंदे फिर चलाया फिर फौज ये पै तो भजाई पीछा। लाहौर में शाम की चाय पीने की ख्वाहिश रखने वालों को पाक फौज के जवानों की बहादुरी और लाहौरियों के जज्बे ने अपने घर में भी चाय नसीब ना होने दी। कैमरामैन साकिब खुर्रम के हमरा रेहान गुल, सिटी 42। पंजाब हुकूमत आज यौम दिफा के साथ यौम यकजहती कश्मीर मनाएगी। तमाम इदारों और ज़िले इंतजामिया को हिदायत जारी कर दी गई हैं। हुकूमत पंजाब ने आज कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए रैलियां निकालने के हवाले से तमाम इदारों और ज़िले इंतजामिया को हिदायत जारी कर दी हैं। हुकूमत की जानिब से आज नमाज जुमा के मौके पर कश्मीरियों के लिए खसूसी दुआ करवाने की भी हिदायत की गई है। हुकूमत पंजाब ने आला अफसरान को शहदा के घरों के दौरे करने, शहदा की फैमिलीज के तालीम, सेहत और नौकरी से मुतालिक मसाइल हल करने की भी हिदायत की है।
मजीद खबरें बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे एक ब्रेक के बाद, आप हमारे साथ ही रहिए। ब्रेक के बाद आपको बताएं, डेंगू का खतरा ना टल सका, जिना अस्पताल में जेरे इलाज मरीज में डेंगू की तशखीस, म्यू अस्पताल में रवा साल 2500 डेंगू के मुश्तबा मरीजों का चेकअप हुआ, जिले इंतजामिया मुतहरिक हो चुकी है, जगह जगह सर्विलेंस, डेंगू लार्वा मिलने पर 124 मुकदमा दर्ज किए गए, जबकि चीफ सेक्रेटरी ने तमाम सेक्रेटरीज को भी मुतहरिक कर दिया। लाहौर समेत सूबे भर में डेंगू फिर सर उठाने लगा, जिना अस्पताल में जेरे इलाज इस्लामाबाद के रिहायशी 24 साल सईद में डेंगू वायरस की तशखीस, एक मरीज सर्विसेज, एक शालामार अस्पताल में जेरे इलाज है, न्यू अस्पताल में 1 जनवरी से लेकर अब तक 2500 डेंगू के मुश्तबा मरीजों को चेक किया गया। फोकल पर्सन डेंगू डॉक्टर आदिल ने बताया कि इस वक्त न्यू अस्पताल में कन्फर्म डेंगू मरीज नहीं है। डेंगू के बढ़ते खतरे के पेश नजर जिला इंतजामिया मुतहरिक, शहर भर में डेंगू सर्वेलेंस जारी, इंडोर और आउटडोर 2000 से ज्यादा मकाम पर डेंगू लार्वा की अफजाइश पाई गई, जिस पर शहर के मुख्तलिफ थानों में 124 अफराद के खिलाफ FIR दर्ज करवाई जा चुकी हैं। वाघा जोन में 3, कैंट जोन में 7, शालीमार जोन में 4, निश्चर जोन में 1, अजीज भट्टी जोन में 4 और दाता जोन में 1 मुकदमा दर्ज करवाया गया। सर्जन प्राइम केयर अस्पताल, UBL बैंक, होटल और दीगर आउटडोर मकाम पर डेंगू लार्वा मिलने पर भी FIR दर्ज करवाई गयी। इंडोर सर्वेलेंस में 58309 घरों से 857 में लार्वा की अफजाइश पाई गयी। चीफ सेक्रेटरी यूसुफ नसीम खोखर ने महकमा हेल्थ को फौरी तौर पर तमाम असला को इंसदादे डेंगू गाइडलाइन भिजवाने का हुक्म दे दिया। चीफ सेक्रेटरी ने डेंगू के लिए जिले सतह पर भी टीमें तश्कील देने का हुक्म दिया। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आला पंजाब ने डेंगू के हवाले से सब अच्छा की रिपोर्ट देने वाले अफसरान के खिलाफ चीफ सेक्रेटरी को इंक्वायरी करने की हिदायत कर दी। अफसर शाही की जानिब से ऐवाने वज़ीर-ए-आला को गलत रिपोर्ट देने पर वज़ीर-ए-आला पंजाब ने सख्त बरहमी का इजहार किया। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुजदार ने रावलपिंडी और लाहौर में डेंगू के मरीजों में इजाफे पर सख्त बरहमी का इजहार किया है, जबकि वजीर आला ने हदायत पर अमल दरामद न करने पर इंतजामी अफसरान की सरजनश की है। वजीर आला का कहना है कि SOPs होने के बावजूद डेंगू के मर्ज का बर वक्त तदारक क्यों नहीं किया गया, हर साल डेंगू से बचाव के लिए इकदाम किए जाते थे, अब गफलत क्यों हुई, जहां ताखीर और गफलत हुई है उसकी इंक्वायरी होगी। वजीर आला ने चीफ सेक्रेटरी को तहकीकात करके जुम्मेदारों का तायुन करने की हदायत की है। उन्होंने कहा है कि चीफ सेक्रेटरी की इंक्वायरी रिपोर्ट की रोशनी में जुम्मेदारों के खिलाफ एक्शन होगा। अफसोस है कि इंतजामी अफसरान ने बर वक्त इकदाम नहीं किए, सब अच्छा है की रिपोर्ट से काम नहीं चलेगा। उन्होंने कहा कि डेंगू की वजह से रावलपिंडी में अलार्मिंग सूरत हाल पैदा हो चुकी है। उन्होंने रावलपिंडी में इमरजेंसी बुनियादों पर डेंगू के सदबात के लिए इकदाम करने की हदायत की है। वजीर आला ने कहा कि इस्लामाबाद की इंतजामिया के साथ करीबी कोऑर्डिनेशन रखी जाए। वजीर आला ने लाहौर में डेंगू के हवाले से हाई अलर्ट जारी करने की हदायत देते हुए कहा कि डेंगू के केसेस नहीं होने चाहिए, यही मेरी हतमी हदायत है। महकमा सेहत दीगर महकमों और अदारों के साथ मसाले इस तरह के कार पैदा करें, डेंगू पर कंट्रोल के लिए जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी अपनाई जाएगी। इंसदादे डेंगू के वजा करदा प्लान पर अमल दरामद में रत्ती भर भी कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मार नहीं प्यार, पंजाब पुलिस का मोटो, लेकिन IG ऑफिस के बाहर ASI आसिफ का खुली कचहरी में आने वाली 80 साल कुंदन बीबी से शर्मनाक रवैया। इंसानियत शर्मा गई, बुजुर्ग खातून की छड़ी फेंक कर शदीद बदतमीजी। पंजाब पुलिस अखलाकी इकदार की पासदारी भूल चुकी है, इसका अमली मुजाहरा आए रोज देखने को मिलता है, लेकिन IG ऑफिस में पैदल आने वालों के लिए दाखिली रास्तों पर तैनात ASI आसिफ की खुली कचहरी में आई 80 साल कुंदन बीबी के साथ बदतमीजी और छड़ी पकड़कर दूर फेंकने ने अफसरान के पुलिस को अखलाकी लिहाज से बेहतर बनाने के दावों की कली खोल दी है। ASI जूनियर ड्यूटी अफसर के तौर पर ड्यूटी सर अंजाम दे रहा था, जबकि बदतमीजी पर गुज़िश्ता रोज भी शोकाज नोटिस जारी किया गया था। IG पंजाब कैप्टन रिटायर्ड आरिफ नवाज ने अहकाम जारी करते हुए ASI मोहम्मद आसिफ पर मुकदमा दर्ज करवा कर थाना पुरानी नारकली में गिरफ्तार करवा दिया, जबकि वाकये की इंक्वायरी का भी हुक्म दे दिया है। आए रोज तशद्दुद और पुलिस हरासत में बढ़ती हुई हलाकतें और शहरियों से नर्वस लोग आला अफसरान की कारकर्दगी का मुंह बोलता सबूत है। और पंजाब पुलिस तशद्दुद के वाकयात से ही मुकर गई, हलाकतें मुख्तलिफ बीमारियों के बायस हुई। IG पंजाब की वज़ीर आला को ब्रीफिंग। वज़ीर आला पंजाब ने सूबे भर की जेलों में मौजूद शदीद अलालत से दो चार कैदियों को रिहा करने का फैसला कर लिया। वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट ने जेलों और पुलिस से रिकॉर्ड तलब कर लिया है।
پنجاب پولیس کے زیر حراست ملزمان کی یکے بعد دیگر حرکتوں سے حکومتی بدنامی کے بعد وزیراعلی پنجاب کو آئی جی پنجاب کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ بیشتر ہلاکتوں میں موت کی وجہ پوسٹ مارٹم کے بعد مختلف بیماریاں تھیں، تاہم ورثا کی جانب سے یہی الزام عائد کیا گیا ہے کہ پولیس تشدد کے اموات ہوئیں۔ اس حوالے سے وزیراعلی پنجاب نے فیصلہ کیا ہے کہ جیلوں میں موجود 3,000 سے زائد ایسے قیدیوں کو پے رول پر رہا کر دیا جائے جو کہ شدید علالت سے دوچار ہیں۔ اسی طرح جیلوں میں قیدیوں کی بوجھ کو کم کرنے کے لیے 5,000 سے زائد ایسے قیدیوں کو بھی پے رول پر رہا کیا جائے گا جو معمولی نوعیت کے جرم میں سزا کاٹ رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے دی جانے والی رعایت میں سنگین نوعیت کے کیسز اور کرپشن کیسز کے قیدی شامل نہیں ہوں گے۔ صلاح الدین کی پولیس حراست میں ہلاکت کیس میں ڈی پی او رحیم یار خان کا تبادلہ کر دیا گیا، جبکہ شمالی چھاؤنی پولیس کی حراست میں عامر مسیح کی ہلاکت پر ایس پی انویسٹیگیشن کینٹ لاہور سمیت 4 افسران کے تبادلے کر دیے گئے۔ آئی جی پنجاب نے کیپٹن ریٹائرڈ عارف نواز نے احکامات جاری کرتے ہوئے ڈی پی او رحیم یار خان، محمد عمر فاروق سلامت کو سینٹرل پولیس آفس رپورٹ کرنے کی ہدایت کر دی، جبکہ ایس پی انویسٹیگیشن رحیم یار خان، حبیب اللہ خان کو ڈی پی او رحیم یار خان کے عہدے کا اضافی چارج دے دیا گیا۔ ایڈیشنل ایس پی انویسٹیگیشن کینٹ لاہور محمد عاصم کو سینٹرل پولیس آفس رپورٹ کرنے کے احکامات جاری کیے گئے۔ اسی طرح ڈی ایس پی لیگل سرگودا ظفر جاوید ملک کو ایس ڈی پی او نارتھ کینٹ لاہور کی خالی آسامی پر تعینات کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ امریکن لائسیٹر اسکول کے ٹیچر نے مار نہیں پیار کی بجائے پیار نہیں مار پر عمل کرتے ہوئے میٹرک کے طالب علم پر تشدد کر کے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پولیس نے ٹیچر کو حراست میں لے کر تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ یاد کیوں نہیں کیا، استاد جلاد بن گیا، ٹیچر کے مبینہ تشدد سے طالب علم جان کی بازی ہار گیا۔ گلشن راوی میں واقع امریکن لائسٹف اسکول میں 10ویں جماعت کے طالب علم حافظ ہنیر کے ساتھی طلبہ اور ورثہ کا الزام ہے کہ کمپیوٹر کلاس کے ٹیچر کامران نے سبق یاد نہ کرنے پر تشدد کا نشانہ بنایا۔ حالت غیر ہونے پر اسپتال منتقل کیا گیا جہاں وہ زندگی کی بازی ہار گیا۔ 10 سے 15 منٹ بچے کو ہوش رہا ہے، اس 10-15 منٹ کے اندر اس کو ہاسپٹل نہیں لے کے گئے کہ ہمارے پہ کوئی کیس نہ ڈال جائے۔ اس وقت سارے سر اپنی دوڑے لگا رہے تھے، اس کو ایمبولینس کو بھی نہیں بلایا، اس کو ایمبولینس آیا تھی 5 منٹ کے اندر اس کو فرسٹ ایڈ لگ رہی تھی، شاید بچہ بچ جاتا۔ پہلے وہ کہتے ڈرامے کر رہا ہے، جب وہ اٹھا اس کو سانس نہیں آ رہا تھا، بہت مشکل سانس آیا، وہ کہتے ڈرامے کر رہا ہے، وہ پھر دوبارہ لیٹ گیا، پھر اس کو لے کے گئے ہاسپٹل۔ حافظ ہنین 4 بہن بھائیوں میں سب سے بڑا تھا، والد کا کہنا تھا کہ حافظ ہنین انجینئر بننا چاہتا تھا مگر جلاسیب استاد کامران نے اس کے ارمانوں پر پانی پھیر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہنین کی قبر کے ساتھ ان کی بھی زندہ قبر بنے گی۔ اس کے ٹیچر تھے کامران، ان کو حراست میں لے لیا گیا، ان بچے کی ڈیڈ باڈی جو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دی گئی ہے، جو ضروری کاروائی اس کے بعد اس کے ایف آئی آر اور باقی پروسیس مکمل ہے۔ پولیس کے مطابق طالب علم کی گردن کے اوپری حصے پر تشدد کے نشانات موجود ہیں، پوسٹ مارٹم میں موت کی حتمی وجوہات کا تعین ہو سکے گا۔ کیمرامین ناصر مسعود کے ساتھ فہد بھٹی، سٹی فالٹو۔ نصیر آباد میں مسلم لیگ کاف کی سابق خاتون رکن اسمبلی کی گھر سے ہاتھ پاؤں اور پھندہ لگی لاش برآمد ہوئی۔ پولیس نے لاش کو قبضے میں لے کر مردہ خانے منتقل کر دیا۔ قتل دیرینہ عداوت یا جائیداد کا تنازع، اصل حقائق پوسٹ مارٹم اور تفتیش کے بعد سامنے آئیں گے۔ نصیر آباد بے نظیر پارک میں رہائش پذیر 60 سالہ پروین سکندر گزشتہ رات 10:30 بجے گھر آئیں اور بالائی منزل پر واقع کمرے میں چلی گئیں۔ صبح اس کے بھائی اور دیگر اہل خانہ نے انہیں فون کیا، کافی دیر تک جب فون نہ ملا تو انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا، جواب نہ ملنے پر کھڑکی توڑ کر اندر دیکھا تو پروین مردہ حالت میں پڑی تھی اور ان کے ہاتھ پاؤں رسیوں سے بندھے اور گلے میں رسی کا پھندا تھا۔ 20 دن پہلے نا نئے تالے لگوائے ہیں گھر میں، وہ یہ کام، پہلے تو ان کی تھی دشمنی لیکن وہ اب جو ہے نا وہ نہیں مسئلہ، لیکن یہ ہے کہ سمجھ نہیں آ رہی۔ جب صبح اس نے فون ہمارے نہ اٹینڈ کیے تو ہم نے کھڑکی توڑ کے دیکھا ہے تو کرسی پہ رسیوں سے باندھا ہوا ہے اس کو اور منہ پہ تکیا تھا، اور ابھی تک کچھ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کیا ہوا ہے۔ وزیر قانون پنجاب راجہ بشارت نے جائے وقوع کا دورہ کیا اور اہل خانہ سے تعزیت کی، ان کا کہنا تھا کہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، متعلقہ پولیس اور تفتیشی افسران سے بات ہوئی ہے، بہت جلد شواہد کی روشنی میں حقائق سامنے لائے جائیں گے۔ متعلقہ ایس پی صاحب سے بھی بات ہوئی ہے، متعلقہ ڈی ایس پی جو ہیں ان سے بات ہوئی ہے، ڈی ایس پی انویسٹیگیشن سے بات ہوئی ہے، تھانہ نصیر آباد کے ایس ایچ او اور جو ٹیم انویسٹیگیشن کر رہی ہے ان سے بھی بات ہوئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ امید ہے کہ بہت جلد کوئی ہمیں ایسی لیڈ مل جائے گی تاکہ ہم ملزمان تک پہنچ سکیں۔
اطلاع ملنے پر پولیس اور فورنسک ٹیم جائے وقوع پر پہنچی اور موقع سے شواہد اکٹھے کرنا شروع کر دیے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ سابق رکن اسمبلی کی علاقے میں دشمنی تھی اور جائیداد کا تنازع بھی چل رہا تھا۔ تمام پہلوؤں کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ پی ایف ایس اے والے ابھی اپنا کام کر رہے ہیں، ان کو اپنی حتمی شکل دینے دیں، اس کے بعد ہم نے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیجنا ہے، اس کے بعد ہم آپ سے بات کریں۔ سابق رکن اسمبلی پروین سکندر گل پاکستان وومن ہاکی فیڈریشن کی سیکرٹری بھی رہ چکی ہیں اور مختلف سماجی تنظیموں کے لیے خدمات بھی سر انجام دیتی رہی ہیں۔ کیمرامین محمد ندیم کے ساتھ سید فخر امام، سٹی فال ٹو، لاہور۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے سابق رکن صوبائی اسمبلی پروین سکندر گل کے قتل کا نوٹس لے لیا، پولیس سے رپورٹ طلب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے انسپکٹر جنرل پولیس سے پروین سکندر گل کے قتل کے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی ہے کہ پروین سکندر گل کے قتل میں ملوث ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا ہے کہ مقتولہ کے لواحقین کو انصاف کی فراہمی بھی ہر صورت یقینی بنائی جائے۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ بجلی کے جھٹکوں کے بعد مہنگائی کا سونامی، یوٹیلٹی سٹورز بھی عوام پر مہنگائی بم گرانے میں پیش پیش ہیں۔ چینی، مسالہ جات اور ڈبے والے دودھ کی قیمت میں اضافہ، شہریوں نے قیمتوں میں اضافے پر تشویش کا اظہار کر دیا۔ مہنگائی مہنگائی ہر طرف مہنگائی، غریب دیتے ہیں دوہائی، کوئی تو سنے بھائی۔ اوپن مارکیٹ کے ساتھ یوٹیلٹی سٹور کارپوریشن نے بھی عوام پر مہنگائی بم گرانے کی حد کر دی۔ چند روز قبل 300 سے زائد اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا تھا اور اب پھر سے مسالہ جات اور ڈبے والے دودھ کی قیمت بڑھا دی۔ یوٹیلٹی سٹور پر چینی کی فی کلو قیمت 5 روپے اضافے کے بعد 79 روپے فی کلو کر دی گئی، جبکہ یوٹیلٹی سٹور پر 100 گرام ہلدی 3 روپے اضافے کے بعد 35 روپے کی ہو گئی۔ دھنیا پاؤڈر 200 گرام 13 روپے اضافے کے بعد 78 روپے کا ہو گیا، جبکہ ثابت دھنیا 200 گرام 14 روپے اضافے کے بعد 77 روپے کا ہو گیا۔ یوٹیلٹی سٹور پر ثابت گرم مسالہ 50 گرام 7 روپے اضافے کے بعد 62 روپے کا ہو گیا، جبکہ پسا ہوا 50 گرام گرم مسالہ 7 روپے اضافے کے بعد 64 روپے، سبز الائچی 15 گرام 55 روپے اضافے کے بعد 100 روپے کی ہو گئی۔ ثابت گرم مسالہ 100 گرام 120 روپے کا، ثابت دھنیا 100 گرام 8 روپے اضافے کے بعد 40 روپے، جبکہ 100 گرام دھنیا پاؤڈر بھی 8 روپے مہنگا ہو گیا، جبکہ دودھ کا ڈبہ بھی 2 روپے مہنگا کر دیا گیا۔ مہنگائی کی چکی میں پسی عوام حکومتی فیصلوں سے نالا نظر آتی ہے۔ یوٹیلٹی سٹور پر اشیاء کی قیمتوں میں اضافے پر شہریوں نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یوٹیلٹی سٹور پر اشیاء کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور اب ان سٹورز کی افادیت ختم ہو رہی ہے۔ چھوٹی موٹی دکانوں پہ چلے ماننے میں آتا ہے کہ چلو دو تین روپے زیادہ ایکسٹرا بڑھا کے ریٹ لگاتے ہیں، لیکن جو بڑے یوٹیلٹی سٹورز ہیں، ظاہر سی بات حکومت کو یہ چاہیے کم سے کم ان میں تو جو غریب عوام آتی ہے ان میں تو ان کو کنسیشن دی جائے، کم سے آئے دن کوئی نہ کوئی ریٹ بڑا ہوتا ہے، آئے دن کوئی نہ کوئی ریٹ بڑا ہوتا ہے۔ اور یہ وہ ادارہ تھا کہ جہاں پہ ایک مثبت طبقہ جو تھا نا وہ آتا تھا اور پرچیزنگ کرتا تھا، آج یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ خالی پڑا ہوتا ہے، اکثر یہاں پہ چیزیں نہیں ملتی اور جو چیزیں ملتی ہیں وہ مارکیٹ ریٹ سے بھی زیادہ مل رہی ہوتی ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت یوٹیلٹی سٹورز پر اشیاء کی قلت کو بھی دور کرے اور قیمتوں میں کمی کرے تاکہ عوام کو مہنگائی سے ریلیف مل سکے۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ حسن علی، سٹی 42۔ وزیر اعظم عمران خان کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے بھی پنجاب میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوشنز ریفارمز آرڈیننس پر ٹویٹ کر دیا۔ کہتے ہیں ان اصلاحات سے ہسپتالوں کا نظام بہتر ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ اسپتالوں کی انتظامی حالت بہتر کرنے کے لیے پنجاب میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوشنز ریفارمز آرڈیننس پہلے مرحلے میں 6 میڈیکل یونیورسٹیوں میں نافذ کیا گیا ہے۔ ان اصلاحات سے اسپتالوں کا نظام بہتر ہوگا، فیصلہ سازی کا عمل تیز ہوگا، پروفیشنلز کو بہتر ٹریننگ اور عوام کو بہتر علاج کی سہولت دستیاب ہوگی۔ افواہوں کے برعکس اسپتال اور عملہ بدستور سرکاری ہی رہیں گے اور حکومت پہلے کی طرح ہی مفت علاج کی سہولیات کے لیے ان اداروں کو بجٹ فراہم کرتی رہے گی۔ اسپتالوں کو چلانے کے لیے بہترین افراد کے چناؤ کے لیے حکومت ایک سرچ کمیٹی بنائے گی، ایک صوبائی پالیسی بورڈ بھی تشکیل دے دیا جائے گا۔ پنجاب آرڈیننس ایک سال کے بھرپور ہوم ورک کے بعد مکمل کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ابتدائی مسودوں میں نہ صرف ڈاکٹرز سمیت متعلقہ پروفیشنلز کی مشاورت اور رائے کے مطابق بلکہ خیبر پختونخوا کے تجربے سے بھی فائدہ اٹھاتے ہوئے کچھ تبدیلیاں کی گئیں۔ اس قانون کے تحت ڈاکٹروں کی تنخواہوں میں اضافہ ہوگا اور انہیں ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ساری سہولیات دستیاب ہوں گی۔ بلٹن میں آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں سابق وزیراعظم میاں نواز شریف سے میاں شہباز شریف کی کوٹ لکھپت جیل میں 1 گھنٹہ ملاقات ہوئی۔ سیاسی صورتحال پر گفتگو، جبکہ میاں نواز شریف سے ان کی والدہ بیگم شمیم اختر، داماد کیپٹن ریٹائر صفدر نے بھی ملاقات کی۔ تفصیلات جانتے ہیں عمر اسلم کی رپورٹ۔ شریف سے 22 روز بعد ملاقات کے لیے سابق وزیر اعلیٰ شہباز شریف کوٹ لکھپت جیل پہنچے۔ ملاقات کے دوران میاں نواز شریف نے شہباز شریف سے طبیعت کے حوالے سے دریافت کیا۔ ملاقات میں آئندہ کی سیاسی صورتحال اور حکومت
حکومت مخالف تحریک کے لیے حکمت عملی پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کی ملاقاتوں کے دوران شریف خاندان کے عدالتی کیسز کے حوالے سے بھی گفتگو ہوئی۔ شہباز شریف نے حمزہ شہباز کے جوڈیشل ہونے کا بھی نواز شریف کو بتایا، جبکہ دوسری جانب نواز شریف نے شہباز شریف کو حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے حوالے سے اپوزیشن جماعتوں سے رابطے کی ہدایات دی۔ میاں نواز شریف سے ملاقات کے لیے ان کی والدہ بیگم شمیم، دماد، کیپٹن ریٹائرڈ صفدر بھی پہنچے اور شریف خاندان کے افراد نے اکٹھے کھانا کھایا، جبکہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے مریم نواز کی بدھ کے روز پیشی کے حوالے سے میاں نواز شریف کو آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ مریم نواز کو سیاسی انتقامی کاروائیوں کا نشانہ بنایا گیا ہے، لیکن ان کے حوصلے بلند ہیں۔ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے اس موقع پر حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا۔ مودی نے یہ دیکھا کہ ایک کمزور حکومت آ گئی ہے اور ایک ایسی حکومت آ گئی ہے کہ جس کے پلے ہی کچھ نہیں ہے، اس نے شبخون مار کے اور کشمیر کے ساتھ زیادتی کی ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ وقت دور نہیں ہے کہ کشمیر کا فیصلہ 22 کروڑ عوام ایل او سی کراس کریں گے۔ سابق وزیراعظم سے اظہار یکجہتی کے لیے لیگی کارکنان بھی جیل کے باہر موجود رہے، جبکہ نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان نے ان کا چیک اپ بھی کیا۔ کیمرامین علی عباس کے ساتھ عمر اسلم، سٹی 42۔ سیشن جج لاہور کیسر نذیر احمد کی عدالت میں پی آئی سی کے پروفیسر ڈاکٹر احمد نعمان پر مشتمل 4 رکنی میڈیکل بورڈ نے مسلم لیگ کے رہنما رانا ثناء اللہ کے چیک اپ اور گھر کا کھانا فراہم کرنے کے حوالے سے میڈیکل رپورٹ پیش کر دی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ جج لاہور کیسر نذیر بٹ نے رانا ثناء اللہ کی طرف سے گھر سے کھانا منگوانے کی درخواست پر پی آئی سی کے ایم ایس سے میڈیکل بورڈ بنانے کی رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا تھا، اور ساتھ یہ بھی ہدایت کی تھی کہ وہ رانا ثناء اللہ کا میڈیکل کر کے بتائیں کہ وہ واقعی بیمار ہیں اور ان کو گھر سے کھانا دیا جائے۔ اس پر میڈیکل بورڈ نے رانا ثناء اللہ کا چیک اپ کیا اور رپورٹ سیشن جج کو پیش کی، جس میں کہا گیا ہے کہ رانا ثناء اللہ بیمار ہیں، ان کو پرہیزی کھانا دینا چاہیے۔ سیشن جج نے میڈیکل رپورٹ پر اپنا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ مزید خبریں بلٹن کا حصہ بنائیں۔ آپ کو بتائیں، یوم عاشور کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ یوم عاشور پر 232,000 پولیس افسران اور 138,000 رضاکار ڈیوٹی دیں گے، جبکہ صوبے بھر میں 623 مقامات کو حساس قرار دے دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے یوم عاشور پر سخت حفاظتی اقدامات کی ہدایت کی۔ بتایا گیا کہ پنجاب میں 232,000 پولیس افسران اور اہلکار اور 138,000 رضاکار ڈیوٹی دیں گے، جبکہ صوبے بھر میں 623 مقامات کو حساس قرار دے کر سیکیورٹی کو الرٹ کر دیا گیا۔ پنجاب میں محرم کے دوران 9,118 جلوس اور 26,000 مجالس منعقد ہوں گی۔ اہل تشیع علماء کے وفد کی سینٹرل پولیس آفس میں آئی جی پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ عارف نواز خان سے ملاقات۔ صوبے بھر میں محرم الحرام اور خصوصاً یوم عاشور کے مرکزی جلوسوں کی سیکیورٹی فول پروف بنانے کی یقین دہانی کرائی گئی۔ آغا شاہ حسین کی قیادت میں آنے والے وفد میں علامہ مشتاق، حسین جعفری سمیت دیگر علماء اور زاکرین شامل تھے۔ شیعہ علماء وفد نے آئی جی پنجاب کو محرم حرام کے مجالس اور جلوسوں کے حوالے سے درپیش مسائل سے آگاہ کیا، اور علماء کرام نے مجموعی طور پر محرم جلوسوں اور مجالس کے سیکیورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ اس موقع پر آئی جی پنجاب نے فیلڈ افسران کو محرم سیکیورٹی انتظامات کرتے وقت منتظمین کی تجاویز کو مد نظر رکھنے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے کہا، عزاداروں کا تحفظ ہماری عبادت ہے جسے ہم پوری ایمانداری اور ذمہ داری کے ساتھ ادا کر رہے ہیں۔ آخری عزادار کے واپس جانے تک سیکیورٹی اہلکار ڈیوٹی پوائنٹ پر متعین رہنے کی ہدایات جاری کی گئیں۔ ڈی سی لاہور سالیہ سعید، پنجاب رینجرز کے بریگیڈیئر سہیل احمد اور ایس پی سٹی غزنفر علی شاہ نے کربلا گام شاہ کا دورہ کیا، یوم عاشور کے حوالے سے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈی سی لاہور سالیہ سعید، پنجاب رینجرز کے بریگیڈیئر سہیل احمد اور ایس پی سٹی غزنفر علی شاہ نے کربلا گام شاہ کا دورہ کیا اور یوم عاشور کے حوالے سے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ایس پی سٹی نے سیکیورٹی امور پر ڈی سی لاہور کو بریفنگ دی۔ ڈی سی لاہور نے انتظامات کو تسلی بخش قرار دیا۔ ڈی سی لاہور سالیہ سعید، پنجاب رینجرز کے بریگیڈیئر سہیل احمد اور ایس پی سٹی غزنفر نے پانڈو اسٹریٹ، اسلام پورہ اور خیمہ سادات کا بھی دورہ کیا۔ افسران نے وہاں پر ٹریفک معاملات کا جائزہ لیا۔ اے سی سٹی خاور بشیر نے ڈی سی لاہور کو بریفنگ دی۔ ڈی سی لاہور سالیہ سعید نے کہا، لائٹنگ، صفائی ستھرائی اور پیچ ورک کا کام مکمل کر لیا گیا اور تجاوزات کو بھی ختم کروا دیا گیا۔ انہوں نے کہا، تمام تر انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے اور تمام محکمے مربوط انداز میں کام کر رہے ہیں۔
5 मुहर्रम उल हराम की मुनासबत से कलसी हाउस गवाल मंडी से शबीह जुलजना का मरकजी जुलूस बरामद हुआ। अजादारों की बड़ी तादाद में शिरकत, नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम हजरत इमाम हुसैन और उनके साथियों की लाजवाब कुर्बानी की याद में 5 मुहर्रम उल हराम की मुनासबत से शबीह जुलजना का जुलूस बरामद हुआ। जुलूस गवाल मंडी रेलवे रोड पर वाक़ कलसी हाउस से बरामद हुआ, जो बर्फ खाना चौक, फ्लेमिंग रोड, बिल रोड, चैम्बर लेन रोड, पुरानी सब्जी मंडी से होता हुआ वापस गवाल मंडी पहुंचकर इख्तिताम पजीर हो गया। 5 मुहर्रम उल हराम की मुनासबत से मारूफ ब्यूटीशियन आयशा जावेद की रिहाइशगाह गार्डन टाउन में मजलिसे अज़ा का इनेकाद किया गया। शोबे से वाबस्ता अदाकारों समेत ख्वातीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। मारूफ ब्यूटीशियन आयशा जावेद की रिहाइशगाह पर होने वाली मजलिस अज़ा में अदाकारा खुशबू खान, मेगा, मदिया शाह, नादिया अली, शीन, रिश्वान, डिजाइनर टिम्मी, आशिया खान समेत खवातीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। मजलिस से जाकिरा गुलशन जहरा ने खिताब किया और करबला के मैदान में शहीद होने वाली खवातीन के फजाइल व मसाइब बयान किए। बाद अज मजलिस सोजो सलाम पेश किया गया और शबीह जुलजना बरामद की गई। मुहर्रम का महीना कुर्बानी का दर्स देता है कि हमें अपनी अना खत्म करनी चाहिए और इमाम आली मुकाम की शहादत से सबक सीखना चाहिए। इस्लाम के लिए, इस्लाम की कायम करने के लिए उन्होंने हमारे दीन के लिए अपने आप को कुर्बान कर दिया। आज हम सब यहाँ पर नवासे रसूल के पुरसे के लिए इकट्ठे हुए हैं और अल्लाह ताला हम सब की हाजिरियाँ, हम सब की मन्नतें, हम सब की मुरादें पूरी करें। बहुत बड़ा एक मैसेज है हमारे लिए कि किस तरह कितने मसाइब का मुकाबला करके और किस तरह इस्लाम को जिंदा रखा। हमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है उनकी कुर्बानी से। हम लोगों को भी चाहिए हम कुर्बानी सीखें। मजलिस के बाद नियाज़े हुसैनी भी तकसीम की गई और ख़वातीन ने अपनी मन्नतें भी उतारी। कैमरामैन शुएब सफदर के हमराह ज़ैन मदनी हुसैनी, सिटी 42। सीनियर लीगी रहनुमा अलहाज कैसर अमीन बट की रिहाइशगाह पर मुहर्रम उल हराम की मुनासबत से महफिल नात का इनेकाद किया गया। नात ख्वां हजरात ने बारगाह रिसालत आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम में हदिया नात पेश किया, जबकि शान अहले बैत बयान की। मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम और कश्मीरियों की आज़ादी के लिए खसूसी दुआ भी की गई। रावी रोड पर सीनियर लीगी रहनुमा अलहाज कैसर अमीन बट की रिहाइशगाह पर मुनक़िदा महफिल नात में हाजी मोहम्मद सलीम बट, कारी अमजद कादरी, कारी मोहम्मद सलीम अतारी, जमुल हुसैन शाह, मोहम्मद नदीम, सिकंदर खान समेत दीगर ने शिरकत की। नामवर नातख्वां अलहाज मोहम्मद सलीम हाशमी, फैज़ान अली कादरी, सरफराज नक्शबंदी ने बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम में हदिया नात पेश किया। इस मौके पर मुहर्रम उल हराम इंतहाई एहतराम का महीना है। सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने दीन की बका के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया। पूरी उम्मत मुस्लिमा सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के एहसान मंद है। बुलेटिन में आगे बढ़ें, आपको बताएं मैट्रिक इम्तिहानात के नतज में दी एजुकेटर हैदराबाद और साहिवाल के बच्चों को टॉप पोजीशन हासिल करने पर उनके एजाज में बीकन हाउस गुरु मांगनर रोड पर खसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया। अफीफा नसरुल्ला की रिपोर्ट देखिए। बीकन हाउस इंतजामिया की तरफ से तकरीब और प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। तकरीब में तमाम पोजीशन होल्डर्स को उनकी हासिल करदा पोजीशन के मुताबिक इनामात दिए गए, जिनमें तलबा को एप्पल मैकबुक एयर लैपटॉप और सर्टिफिकेट्स बराए हुस्ने कारकर्दगी से नवाजा गया। तकरीब में दी एजुकेटर्स के प्रोजेक्ट डायरेक्टर वासिफ मुस्तफा, जनरल मैनेजर सेल्स एंड बिजनेस डेवलपमेंट अयाज अली खान, डीन कनकोडिया कॉलेजेस प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर अब्बास और प्रोफेसर खलीकुर रहमान भी मौजूद थे। इंतजामिया ने बच्चों की काविश को सराहा। तारिक ने हैदराबाद बोर्ड और मोहम्मद अरकम आफ्ताब ने साहिवाल बोर्ड से पहली पोजीशन हासिल की। इनामात पाकर बच्चों की खुशी का ठिकाना ना रहा। सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और उसके बाद अपने वालदैन की दुआओं का बहुत मेहरबान हूँ। मेरे उस्ताज़ा ने बहुत मेहनत की। My dream is to become a doctor and also with that a CSS officer. कामयाब होने वाले बच्चों के वालदैन भी बहुत खुश थे। बच्चों को मेहनत करनी चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए, मुल्क कौम की खिदमत करना चाहिए। तकरीब के आखिर में पोजीशन हासिल करने वाले बच्चों ने इंतजामिया के साथ तस्वीरें बनवाई। आपको बताएं लाहौर हाई कोर्ट में तैनात रिसर्च ऑफिसर्स कॉलम्स में तरबियती कोर्स मुकम्मल करने वाले जजेस के एजाज में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब का अहवाल इस रिपोर्ट में देखिए। होटल में होने वाली तकरीब में सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मंसूर अली शाह ने खिताब करते हुए कहा कि इदारों की मजबूती तसलसल से काम जारी रखने में है। वक्त की किल्लत की वजह से जजेस खुद रिसर्च नहीं कर सकते, रिसर्चर्स अदलिया के मददगार हैं। आप अकेले में अगर मेमो बना के भेज दें, हो सकता है आप थके हुए थे, हो सकता है आपने पूरी रिसर्च नहीं की, हो सकता है कुछ चीजें रह गईं। जज साहब ने वही मेमो उठाना है बिकॉज उनका प्रेशर आपसे ज्यादा है, उन्होंने वही मेमो उठाना है, उसमें से देखना है और उस पर रिलायंस प्लेस कर देनी है और जजमेंट आ गई विच बिकम्स लॉ ऑफ द प्रोविंस एटलीस्ट। सो बहुत जरूरी होगा कि आप डबल चेक
کرنا شروع کریں یا کوئی پیئر ریویو ود ان دا سسٹم آپ کا ہونا ضروری ہے جو ہم نے سپریم کورٹ میں ان پلیس کیا ہے۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ سردار شمیم احمد خان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ محنت، لگن اور جذبے سے ہی منزل حاصل ہوتی ہے۔ کامیاب تربیت مکمل کرنے والے ریسرچر افسر مبارکباد کے مستحق ہیں۔ آئی کانگریجولیٹ آل دا پروگرام پارٹیسپینٹس فار سکسیسفلی کمپلیٹنگ دا ٹریننگ اینڈ سو ایبلی ریپرزینٹنگ دا لاہور ہائی کورٹ ریسرچ سینٹر۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس جواد حسن نے ریسرچ آفیسرز کے تربیتی کورس کی اہمیت بارے اظہار خیال کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے سٹی پالی۔